समा स्पेशल ट्रांसमिशन अक्टूबर में मार्च के साथ मैं हूं पारस जहांजेब। चलो तुम उधर हवा हो जिधर की। दानाई की इस बात को किसी ने समझा हो ना समझा हो, मशहूर मारूफ हो मासूम गुल्लू भट्ट ने समझ लिया और बोल पड़े कि वो कादरी साहब का बहुत एहतराम करते हैं और इमरान खान के बहुत बड़े फैन हैं। तब्दीली आ गई, इनकलाब आ गया, इसको कहते हैं इनकलाबी असरात, इसको कहते हैं नया पाकिस्तान। लेकिन सवाल यह है कि नए पाकिस्तान का रोड मैप क्या है? क्या वाकई कौम की आंखें खुल गई हैं? क्या वाकई इनकलाब और आज़ादी की फसल पक चुकी है? क्या वाकई अब अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है, या ये सब प्याली में तूफान है? ये सब वो झाग है जो वक्त के साथ बैठ जाएगा। कादरी साहब इंतखाब की बात करते हैं, लेकिन इनकलाब के साथ साथ क्या ये कादरी साहब की सोच में इनकलाबी तब्दीली है, या उनको 50 दिन से ज़ायद धरने के बाद ये एहसास हुआ कि इनकलाब बजरिया इंतखाब ही आ सकता है और निज़ाम में तब्दीली भी निज़ाम का हिस्सा बनकर ही लाई जा सकती है? लेकिन यहाँ एक अहम सवाल ये है कि पाकिस्तान अवामी तहरीक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या वाकई बार बार बारी लेने वाली जमातों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नेमुल बदल बन चुकी हैं? साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि वजीर आजम बनने की लड़ाई में पाकिस्तान को नुकसान पहुंच सकता है। इनकलाबी पाकिस्तानी हैं और ना इनकलाबी वो पाकिस्तानी है और ना ही उनकी औलादे पाकिस्तानी है। जबकि कादरी साहब ने जवाब देते हुए कहा है कि जरदारी साहब, हम आपकी पाकिस्तानियत की हकीकत को जानते हैं, हम जानते हैं कि आपकी औलादे कितनी पाकिस्तानी हैं। जरदारी साहब जबान बंद रखें वरना गुद्दी से जबानें खींचना जानते हैं। उन्होंने कहा कि जरदारी नवाज एक ही थैले के चट्टे बट्टे हैं। फर्क यह है कि एक लूट मार करके स्विस बैंक भरता है, सिरे महल बनाता है, और दूसरा लूट मार को तहफ्फुज देता है। जबकि अभी ताजा तरीन ट्वीट में सब्र बर्दाश्त का दर्स देने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी ने डॉक्टर ताहिरुल कादरी को कार्टून करार दिया है। क्या उनका ये ट्वीट किसी तबसरे का मोहताज है? काजी फैसल कहना चाह रहे हैं इस पे कुछ? जी जरूर कहूँगा जी। बिलावल जरदारी साहब जो कि ट्वीट बेबी हैं, मैं उनके बयान पर तो तबसरा नहीं करता, लेकिन उन्होंने ये इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करके अपने नाना और अपनी वालदा की रूह को तकलीफ पहुंचाई है और पूरी कौम को ये मैसेज दिया है कि उन्होंने अपने नाना और वालदा की पॉलिसियों से इनहराफ कर दिया है। देखें, उन्होंने उनकी जो शहीद माँ थी बेनज़ीर भुट्टो, उन्होंने डॉक्टर ताहिरुल, उन्होंने तहरीक मिलाजुकान की मेंबरशिप ली और उस मेंबरशिप पे जो कुछ लिखा उन्होंने उस का भी मजाक उड़ाया है। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो डॉक्टर ताहिरुल कादरी की सियासी क़यादत में जदोजहद करती रही हैं, तो मैं तवक्को नहीं करता था, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी माँ और नाना की रूह को तकलीफ पहुंचाई। ठीक है, पाकिस्तान अवामी तहरीक से काजी फैज साहब आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मैं ज्वाइन किया है अंदलीप अब्बास साहिबा ने, और PMLN से राना मोहम्मद अफजल साहब हमारे साथ मौजूद है। पहले एक ब्रेक लेते हैं, फिर जरा तफसील से बात करेंगे इन्हीं चीजों पे। देखते रहिएगा समा। अच्छा काजी फैज साहब, आपसे बात शुरू करते हैं दोबारा। सानेहा मॉडल टाउन के बाद मशहूर कैरेक्टर गुल्लू भट्ट आज एक इंटरव्यू के जरिए सामने आए और कहना यह था कि कादरी साहब का बहुत एहतराम करता हूं और कादरी साहब के पाँव में गिरकर माफ़ी मांगने के लिए भी तैयार हूं। तो क्या पाकिस्तान अवामी तहरीक इस बारे में सोच रही है? चूंकि मुझे याद है कादरी साहब ने तो ये कह दिया कि ये गुल्लू भट्ट के बड़ों ने माफ़ी नहीं मांगी, तो ये कैसे माफ़ी मांगेगा? देखें, पारस बात यह है कि माफ़ी की जहाँ तक बात है तो ये एक मजाक है। मैं इस गुल्लू भट्ट जो है, ये करैक्टर जो है, इस पे मेरा ख्याल वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता कि उसने जो कहा जो ना कहा। लेकिन आज माफ़ी मांगी है, खड़े होके हाथ जोड़ के, अवाम से भी, कादरी साहब से भी। ये मैं नून लीग को ये कहता हूँ कि ये माफ़ी ड्रामा नहीं चलेगा, ये माफ़ी ड्रामा नहीं चलेगा। और जिस शख्स की वजह से गुल्लूइज़म की एक टर्म ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में गई, माजरत के साथ उसको पाकिस्तान का मीडिया इतना टाइम दे रहा है, इतना डिस्कस कर रहा है, मैं इस प्रोग्राम में भी इसको इससे ज्यादा डिस्कस नहीं करना चाहिए। वेस्ट ऑफ टाइम है। एक बात मैं पूछना चाहती हूँ, कादरी साहब ने कहा कि माफी के हवाले से कादरी साहब का दिल जो है ना वो समंदर की तरह है, तो क्या उस समंदर में गुल्लू भट्ट के लिए जगह नहीं है? गुल्लू भट्ट के लिए माफी नहीं है? नहीं, मेरे बात डॉक्टर साहब की जात की होती तो वो तो उन्होंने कह दिया, लेकिन बात यह है कि वहाँ इतने लोग जो शहीद हुए हैं और इतने लोगों की जो गाड़ियां टूटी हैं, तो वो जब तक वो माफ ना करें तो ये सिर्फ एक माफी ड्रामा है। इसको इससे ज्यादा मैं अहमियत नहीं देता और ज्यादा गुल्लू भट्ट को मैं डिस्कस नहीं करना चाहता, उसकी इतनी अहमियत नहीं है। ठीक है, अहमियत नहीं है, आप इस पे कुछ कहना चाहेंगे? और आप कहना चाह रही थी वो जो बिलावल भुट्टो जरदारी का ट्वीट है उस पर भी आप अपना कुछ ख्याल जाहिर करना चाह रही थी, वो करें फिर सवाल करती हूँ। देखें, इस वक्त जो हालत ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मुझे उससे हमदर्दी है और मैं चाहती हूँ
کہ وہ ایک دفعہ کٹھے بیٹھ کے سوچ لیں کہ انہوں نے ایک دن میں کیا بیان دینے. اب فردوس عاشق اعوان نے آج کہا ہے کہ جی جو ہماری پارٹی کی پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے پنجاب سے ہم وائپ آؤٹ ہو گئے, ہم بی ٹیم ہے نون لیگ کی. میں کئی دفعہ پروگرامز میں آتی ہوں, پارس نا میرے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں دونوں, مجھے نہیں پتا چلتا, کئی دفعہ میں دیکھتی ہوں کہ یہ نون لیگ کا ریپرزینٹیٹیو ہے یا پی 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 کا. وہ دونوں ایک دوسرے کو ایسے بچا رہے ہوتے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں, کیونکہ بات وہی ایک کو بلا لیا کریں ہم, نہیں دونوں کو بلائیں. اور آپ دونوں کو بغیر ریپلے کر کے پروگرام دیکھ لیں کہ وہ ایک دوسرے کو بچا رہے ہوتے ہیں اور ہم پہ اٹیک کر رہے ہوتے ہیں. اس سے مکمکا کی سیاست تو آپ کو پتہ چل گئی. اور آپ کو یاد ہوگا وہ کہتے ہیں آج کل آپ پی ٹی آئی کو بلایا کریں یا پاکستان عوامی تحریک کو بلایا کریں, کیونکہ یہی کام جو آپ کہہ رہی ہیں وہ کرتے ہیں, وہ کام آپ لوگ بھی کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے بالکل ہمیشہ کا ان کا موقف علیحدہ, ہم نے ایک تو یہ گورنمنٹ میں نہیں ہے, دوسرا ہمارا علیحدہ علیحدہ موقف ہے. ہم نے کبھی ایک دوسرے کو ڈیفینڈ نہیں کیا, ہم نے یہ کہا کہ ان کا ریپرزینٹیٹیو خود کرے گا, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے, اگر آپ یہ دیکھ لیں شیلا رضا کا بیان آپ نے بھی اپنے پروگرام میں کیا تھا, اس نے صاف کہا تھا کہ امریکہ میں جا کے امریکہ نے ہمیں کہا ہے کہ 5 سال آپ رہیں گے, 5 سال آپ رہیں گے, یہ تو پی ٹی آئی اپنا وقت ضائع کری کیونکہ امریکہ نے ہمیں بلیسنگ دی. اس کے بعد ان کی پارٹی نے ان کو کہا کہ چپ کر جائے اور اس کو ڈسون کیا, لیکن وہ سچ بول چکی تھی. پہلی بات. دوسری بات جہاں گلو بٹ کی بات ہے نا, تو یہ صرف اپنی جو آقاؤں کی منافقت ہے اس کو سامنے کر رہا ہے. آپ کو یاد ہے کہ یہی نواز شریف اور شریف خاندان تھا جنہوں نے قادری صاحب کو کندھے پہ لے کے ہر جگہ, حج پہ بھی اور ہر جگہ, اور آپ کیا بات کرتے ہیں, تو ان کی تو اور وہی ہیں جو کہتے تھے کہ زرداری کو گھسیٹ کے پیٹ سے ہر جگہ لے جائیں گے, اور پھر کہا کہ جی زرداری صاحب آپ کی پارٹی آپ کو چھوڑ دے گی, میں نہیں چھوڑوں گا. تو یہ منافقت اور یہ جھوٹ, یہ اسی سے تو ہم کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے اب میڈیا آ گیا, وائرل ہو جاتی ویڈیو, آپ کی ہسٹری باہر آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, اب آپ ایکٹنگ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے رانا افضل صاحب, آگے چلیں. اس سے پہلے میں چاہ رہی تھی گلو بٹ پہ ذرا ایک اگر آپ بھی کامنٹ کر دیں, چونکہ سمجھا جا رہا تھا کہ وہ آپ کا آدمی ہے, لیکن آج گلو بٹ کا کہنا یہ تھا کہ وہ تو عمران خان کا فین ہے. اور آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ میاں صاحب کے گھر سے بھی گو نواز گو کی آواز آئے گی. تو کیا یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی تو نہیں ہے؟ نہیں, ہمیں خوشی ہوگی اگر گلو بٹ کو سزا ملے اور اس چیز کا حقیقت میں پتہ چلے کہ اس کو کس نے بھیجا تھا, اور وہ گلو بٹ سے گلو نیازی بھی بنے ہیں, تو اب میرا خیال ہے ان کا آپس میں ضرور کوئی تعلق تو ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا رانا صاحب ایک اور بات, آج آپ کے جو خواجہ صاحب رفیق صاحب ہیں نا, انہوں نے یہ کہا کہ اب گو نواز گو نہیں, رو عمران رو کے نعرے لگیں گے. اور یہ جو نعرہ ہے نا گو نواز گو, اس کو آج لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج بھی کر دیا گیا. میں 2 باتیں آپ سے اس پہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. ایک تو یہ کہ یہ جو نعرہ ہے اس کو کیوں ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہے, کیا بہت دکھ ہو رہا ہے, بہت برا لگتا ہے اس سے, کیا یہ ان کا جمہوری حق نہیں ہے؟ اور دوسرا یہ کہ یہ رو عمران رو, یہ کیسے ہوگا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اپنے جلسے میں یہ بہت کچھ کہتے ہیں. گو نواز گو تو ایک میں سمجھتا ہوں اتنی بری بات نہیں, گالی نہیں ہے, یہ تو گالیاں بھی دیتے ہیں ہمیں. اور جس لہجے سے عمران خان نے بات کرنی شروع کی ہے لیڈرشپ کے بارے میں, یہ چیزیں اب گھوم کے ان کی طرف آ رہی ہیں. آج اسلام آباد میں ان کے ایک اپنے رکن نے ان کے خلاف تحریک شروع کر دی ہے. یہ مکافات عمل ہے, یہ ان کو بہت مہنگا پڑے گا. جاوید نسیم, یہ ان کو بہت مہنگا پڑے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان کے جلسوں میں, اپنے جلسوں میں جو مرضی کہیں, لیکن اگر ہمارے جلسوں میں یہ آ کے اس قسم کی بات کریں گے تو پھر ہمارے لوگ ان کی ٹھکائی کریں گے. رانا صاحب گو نواز گو کا نعرہ لگایا جو جا رہا ہے, صرف یہ بتا دیں کیا یہ ان کا جمہوری حق نہیں ہے یا نہیں ہے؟ برا لگ رہا ہے, اچھا لگ رہا ہے, یہ الگ بات ہے. دیکھیں وہ اگر کہتے ہیں کہتے رہیں, لیکن ایک بدتمیزی ہوتی ہے کہ ہماری محفل میں آ کے اگر یہ اس قسم کی بات کرنا چاہیں تو وہاں ان کو اجازت نہیں دی جائے گی. میں نے تو پہلے کہہ دیا کہ اپنے جلسوں میں جو مرضی کہیں, اس سے بری چیزیں ہمیں کہتے ہیں, ہم نے اس کے اوپر کچھ نہیں کہا. پر رانا صاحب کیا پتا آپ کی محفل میں آپ کے اپنے لوگ ہی یہ نعرے لگا رہے ہوں, ان کے لوگ نہ ہوں, اور جو نعرے لگا رہے ہیں ان کو آپ سے اختلاف ہو, کوئی ہو سکتا ہے نا. میں آپ کا اشارہ سمجھ گیا ہوں. وہ انہوں نے جو غلطی کی وہ عمران خان صاحب نے اپنے جلسوں میں بھی کی تھی الیکشن کے دوران, کہ جاؤ شیر پہ مورے لگاؤ, اور جب شیر پہ مورے لگ گئی تو پھر یہ کہتی ہیں ریگنگ ہو گئی. عمران خان نے جوش خطابت میں کہا تھا کہ شیر پہ مورے لگاؤ. میں آپ کو وہ ویڈیو بھیج دیتا ہوں. جی نہیں, آپ کا خیال ہے قوم نے ان کی بات مان لی, پھر جا کے مہرے لگا دی ٹھگڑک یہ شیر کے اوپر؟ انہوں نے خود اپنی جوش خطابت میں کہا کہ جی شیر پہ جائیں, شیر پہ مورے لگائیں, اور جب شیر پہ مورے لگ گئی پھر انہوں نے مان لی تھی نا الیکشن میں 2013 میں. یہ کہہ رہے نا آپ اتنے تابع تھے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب وہ مورے لگ گئی اس کا مطلب تو پھر انہوں نے ریگنگ کا الزام لگا دیا.
اچھا ٹھیک ہے اندلیپ، گو نواز گو یا رو عمران رو، کیا ہوگا؟ اور آج ہائی کورٹ میں جو چیلنج ہو گیا ہے یہ نعرہ کیا ابھی بھی لگائیں گے اس کے بعد بھی آپ؟ جو رو سعد رفیق رو ہے نا وہ میں سمجھتی ہوں، میں اس پہ تھوڑا سا آپ کو بیک گراؤنڈ دوں گی. کل آگے رپورٹ 1 to 5 کی سعد رفیق کی حقیقت ساری. آپ یہ دیکھیں کہ سعد رفیق صاحب کی جو دھاندلی ہوئی تھی وہ اس پہ لوگ خود باہر نکلے. دھرنا پہلی دفعہ وہاں سے نکلا تھا اور خان صاحب اس وقت لیٹے ہوئے تھے. تو سعد رفیق صاحب نے آ کے کہا کہ جی مجھے ٹھیک ہے ڈیفینس میں ووٹ نہیں ملا کیونکہ یہ برگر پارٹی، پہلی دفعہ برگر پارٹی آئی. اچھا تو میں نے آ کے اسی پروگرام میں کہا تھا، میں نے کہا سعد رفیق صاحب کہاں رہتے؟ ڈیفینس میں. اگر ان کے اپنے نیبرز اور ہمسائے ان کو ووٹ نہیں دے رہے جو خود کہہ رہے ہیں، یہ کیسا آدمی ہوگا جس کو اپنے ہمسائے ووٹ نہیں دے رہے؟ اب سعد رفیق صاحب کی جو رپورٹ آئی ہے 265 بیگز کی بجائے 423 بیگز نکلے ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ربش لٹر یعنی ردی نکلی ہے، اور 40 بندے انہوں نے پریزائڈنگ آفیسرز 3 دن پہلے اپنی مرضی سے رکھوائے. نواز گو کا نعرہ بھی لگائیں گے ہائی کورٹ میں چیلنج ہونے کے بعد بھی؟ میں کہتی ہوں کہ ہم روک نہیں سکتے نا. میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں. محسن نواز صاحب محسن نواز صاحب ہمارے ساتھ میرے ساتھ ایک پروگرام میں تھے یہ نون لیگ کے. تو ایک بلال یاسین گئے ایک اسکول میں، مجھے نہیں پتا تھا، وہ اسٹوڈنٹس نے وہاں بچوں نے نکال دیا. انہوں نے میرے ساتھ پروگرام میں کہا ہے کہ یہ بچوں کو چاکلیٹ اور ٹافیاں دیکھ کے ورگلاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ نعرے لگائیں. تو جن کی ذہنیت یہ ہے کہ ہم بچوں کو ہر اسکول میں پاکستان کے ٹافیاں دے دے کے کہہ رہے ہیں کہ کبھی کوئی آیا تو تم یہ نعرے لگاؤ، تو ان کا نروس بریک ڈاؤن ہونے والا ہے. یہ بھی کہتے ہیں پیسے لے کر آپ نے لوگوں کو یہاں پر لائے ہیں، لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے. باتیں تو پھر یہ بھی کی جاتی ہیں، صرف ٹافیوں تک بات محدود نہیں ہے. تو جو ہوتا ہے وہی سمجھتا ہے نا، دوسرا ہوتا ہے. ساری عمر انہوں نے خریدا لوگوں کو اور اس کے بعد اب یہ سمجھے کہ ہم خرید رہے ہیں. تو جو اپنی ذہنیت ہوتی ہے دھونس اور خریداری، دو تو اسٹریٹجیز ہیں ان کے پاس. ٹھیک ہے. اچھا فرض میں گو نواز گو کے حوالے سے میں بھی کچھ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اب تو لوگوں نے اخبارات میں جن لوگوں کے نام نواز ہیں اخبارات میں ایڈ دینے شروع کر دی ہیں اور نام بدلنا شروع کر دی ہیں. اور جو سابق وزیر اعلیٰ تھے کے پی کے صابر شاہ صاحب، انہوں نے جو جوش خطابت میں کہا تھا گو نواز گو ریپیٹڈلی، یا وہ ایک فطری رد عمل تھا. وہ کہتے ہیں زبان پہ چل گئی تھی. اور وہ دیکھیں شعور کی جو خوشبو ہے نا اس کو لوہے کی سلاخوں سے قید نہیں کیا جا سکتا. اب گلو نظام پہ بات کر لیں، جو آپ کہتے ہیں اس نظام کو بھی، یہ نظام بھی گلو نظام ہی ہے. تو اب آپ لوگ کہہ چکے ہیں کہ آپ انتخابات میں حصہ لیں گے، یہ آپ نے کہہ دیا ہے. اور قاضی صاحب 2004 میں جو سیاست ہے اسے 10 پردار ہو چکے تھے، تو اب دوبارہ یہ انتخابی سیاست کا حصہ کیوں بن رہے ہیں؟ پارس آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس 52 دنوں کے دھرنے نے پاکستان کی سیاست کو بدل دیا ہے. لوگوں میں شعور آنا شروع ہو گیا، اور شعور کی جس سطح پہ لوگ آ گئے ہیں یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور اس میں آپ کا جو میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا خصوصاً، اس کو یہ کریڈٹ دوں گا. قاضی فیض صاحب، کیا الیکٹورل سسٹم تبدیل ہو چکا ہے؟ کیا پارلیمنٹ سے چور اور لٹیرے جو ہیں وہ ان کا صفایا ہو گیا ہے؟ جو انقلاب آپ لانا چاہ رہے تھے آپ وہ انقلاب لے آئے ہیں؟ اگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تو کیا پھر ہم یہ سمجھے کہ آپ اس نظام پر یقین لے آئے ہیں؟ نہیں پارس، بہت کچھ ہو گیا. اس دھرنے نے لوگوں کی سوچ بدل دی ہے. یہ جو گو نواز گو کے نعرے ہیں، وی آئی پی کلچر کے خلاف ریئیکشن ہے، سارا کچھ ہے. تو یہ الیکٹرانک میڈیا کو میں اور پرنٹ میڈیا کو یہ کریڈٹ دیتا ہوں. دیکھیں جب ہم نے یہ پہلے سٹرگل شروع کی اس وقت ایک پی ٹی وی ہوتا تھا اور اخبارات ہوتے تھے، اور ہماری آواز اس سطح پر نہیں جا سکتی تھی. اس دھرنے نے ڈاکٹر صاحب کی آواز کو ہر دروازے پر پہنچایا. اور اب ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہماری جو ریفارمز کے لیے کوششیں بھی جاری رہیں گی، انقلاب کے لیے بھی کوششیں جاری رہیں گی. ہم باہر سے بھی کوشش کریں گے اور ووٹ کے ذریعے سسٹم میں رہتے ہوئے کریں گے. نہیں، اس سسٹم میں ریفارمز بھی ہوں گی اسی سسٹم میں ہوگا نا، اسی سسٹم میں ریفارمز اسی سسٹم کا حصہ بنیں گے نا. ریفارمز کی بات تو ہم نے 2013 میں بھی کی تھی، اور اس میں پیپلز پارٹی کی حکومت کو میں پہلے آپ اس سسٹم کو مانتے نہیں تھے. اب جو بھی کچھ آپ کریں گے اس سسٹم میں آ کے سسٹم کا حصہ بن کر کریں گے نا. لیکن ہم دونوں طرف ایفرٹ کریں گے، بیرونی طور پہ بھی کریں گے، ہم جلسے بھی کریں گے، عوامی طاقت کے ذریعے پریشر بھی ڈالیں گے، لیکن لٹیروں کے لیے ہم میدان کھلا نہیں چھوڑیں گے. تو اس نظام میں یہ چور لٹیرے آپ کو آنے دیں گے پارلیمنٹ میں؟ دیکھیں میں ریفارم جب ہوں گی تو چھاننی لگے گی، یہ لوگ صاف ہو جائیں گے. اس نظام میں یہ سب ہو جائے گا. پارس، جو عوام کا جو شعور جس سطح پر آ گیا ہے، اب یہ مذاق نہیں ہو سکے گا. اب اچھے لوگ پارلیمنٹ میں جائیں گے اور ہم اس کے لیے میدان کھلا یعنی آپ اس نظام کا حصہ بنیں گے؟ بنیں گے اسی نظام کا حصہ جو گلا سڑا نظام تھا، چوروں لٹیروں کا نظام تھا. پارس، وہ ساری باتیں آج بھی ہم اون کرتے ہیں، لیکن اس نظام کو ہم باہر سے بھی چینج کریں گے اور اب اندر سے بھی کوشش کریں گے. یہ دو طرفہ ایفرٹ ہوگی. انقلاب کے لیے ایفرٹ ہر روز ہوگی، اور جب الیکشن اناؤنس ہوں گے اس وقت تک ہم
लुटेरों, बदमाशों, चोरों के लिए मैदान खुला नहीं छोड़ा। अब इनमें बैठ के लड़ेंगे आप और अपनी मेहनत का फल आप किसी और को नहीं खाने लड़ाई होगी, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा ठीक है अंदलीब साहबा, एक सवाल मैंने कल परसों भी प्रोग्राम में किया था लेकिन उसका मुझसे जवाब नहीं मिल सका, शायद आपके पास हो। गो नवाज गो, इसके बाद क्या तब्दीली आएगी? तो तब्दीली कैसे आएगी, किस तरह से आएगी, कितना टाइम चाहिए? अगर नवाज गो हो जाते हैं तो अचानक एकदम आप लोग तो नहीं आ जाएंगे ना? बिल्कुल सही कह रही हैं आप। हमारा जो गो नवाज गो है ना, वो तो एक इंसान की डिस्क्रेडिट होने की वजह से है। असल तो इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स है। इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स के अंदर जो सबसे बड़ा मसला इस वक्त है, इलेक्शन कमीशन का आपको पता है 1.5 साल से इन्होंने हेड नहीं रखा और नीचे जस्टिस कियानी भी मान गए हैं कि आरओज जो थे मेरे नीचे नहीं थे, मुझे नहीं पता वो क्या कर रहे थे। और ये सारा तो सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन को आपको इसको इंडिपेंडेंट करना होगा, एम्पावर करना होगा और वो हो सकता है। उसके भी हमने तरीकाकार पूरा बता के उनको सारी बात ठीक है। इमरान खान साहब ये बातें करते भी रहते हैं अपनी स्पीचेस में। गो नवाज गो के बाद क्या होगा फौरन वो बताएं। अगर नवाज शरीफ साहब रिजाइन करते हैं, आपके एक इंडिपेंडेंट कमीशन आता है, वो इंडिपेंडेंट कमीशन जो है जो रिपोर्ट लेके आएगा कि रिगिंग कहाँ हुई, उसके बाद री इलेक्शन अनाउंस होगा और री इलेक्शन में नवाज शरीफ साहब वापस आ जाते हैं, वेल एंड गुड। हम आते हैं या कोई और आ जाता है, वेल एंड गुड। उसके दरमियान अबूरी हुकूमत वो निगरां सेटअप भी तो आएगा ना। निगरां सेटअप आएगा, किसका होगा, वो कौन होगा? निगरां सेटअप अगर हुए तो फिर वो तो इतनी जल्दी नहीं जाएंगे। निगरां सेटअप पे ही तो हम ये कह रहे हैं कि निगरां सेटअप अगर बायस्ड हुआ जैसे कि पहले था, जिसने 35 पंक्चर लगाए, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। निगरां सेटअप होगा जो ऐसे लोग होंगे जिनकी क्रेडिबिलिटी। कौन होंगे वो? टेक्नोक्रेट्स नाम तो कौन लाएगा उन्हें? Anybody who is acceptable by all parties। लोगों का ख्याल है, जनरल मुशर्रफ भी ये कहते हैं अगर टेक्नोक्रेट्स आ गए ना तो वो टाइम लेके आराम से सबको ठीक ठाक करके जाएंगे। सबसे पहली जमात जो खड़ी होगी अगेंस्ट कोई भी इस किस्म की ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट, मैं आपको बताती हूँ हम दोबारा खड़े होंगे, क्योंकि हमने इतनी लड़ाई इसलिए ली है कि ये जाके हम किसी आमिर के हाथ या किसी और के हाथ हैं। कभी हो ही नहीं सकता। आप मेरे यहाँ से लिखवा ले, अगर कोई आमिराना सेटअप आया सबसे पहली जमात हमारी खड़ी होगी। ठीक है, फिर वहां गो गो होगा जी, फिर वहां पे गो गो के नारे लगेंगे। जी बिल्कुल, मेरे खिलाफ भी लग सकते हैं। ठीक है। राना साहब, बात आपने सुनी, तवातुर से कहा जा रहा है कि ये जो दो पार्टीज है ना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN, यही पाकिस्तान की आवाम का दुख ये है कि यही बारियां ले रहे हैं बार बार और तब्दीली जो है वो इस वक्त कौमी नारा बन चुका है। आप समझते हैं कि तब्दीली सिर्फ नारा ही है या तब्दीली का नारा लगाने वालों के पास कोई तब्दीली का लाहे अमल भी मौजूद है? पारस, काश इनके पास कोई प्रोग्राम होता। आपने अभी इनकी बात सुनी कि अगर ऐसा ना हुआ तो हम फिर खड़े हो जाएंगे। ये इनकी जो खोखलापन है इनके प्रोग्राम के अंदर, वो कौम देख रही है। अब वो कंटेनर के ऊपर जो शुरू में ये तकरीरें करते थे वो चीज़ें मांद हो गई हैं और अब अगले दिन जो वाक़यात होते हैं उनके ऊपर तबसरा करने के लिए एक कंटेनर एंकर बन गए हैं और इनके पास कोई प्रोग्राम नहीं है। इनके साथ जो लोग खड़े हैं, खुर्शीद कसूरी खड़े हैं, चौधरी खड़े हैं, इनके साथ अलीम खान खड़े हैं, इनके साथ जो ये टीम खड़ी है, ये लोगों की आजमाई हुई टीम है। ये वो लोग हैं जो एड़ियां रगड़ते रहे कि नून लीग इनको वापस ले ले। शेख रशीद इनके पीरो मुर्शद बन गए हैं, रोज़ खड़े होते हैं। ये वही शेख रशीद है जो कहता था ये मामूली कप्तान है और ये इमरान खान कहते थे कि अल्लाह ताला मुझे कभी शेख रशीद जैसा सियासतदान ना बनाए। आज ये इकट्ठे हो गए हैं। लंदन के अंदर इन्होंने प्रोग्राम बनाया कि पाकिस्तान की जमहूरियत को किस तरीके से हम रैक कर दें, पाकिस्तान का डेवलपमेंट का एजेंडा किस तरीके से। इन्होंने जो इल्ज़ामात की बारिश की, हमने उसको बर्दाश्त किया, हमने उसको अदलिया की तरफ मोड़ दिया। हमने अपना जो इन्होंने इलेक्शन के बारे में बात की उसके ऊपर एक बड़ा मजबूत कमीशन बना दिया जिसके अंदर ये लोग खुद बैठे हैं। अब उसके ऊपर इनको बात करने की गुंजाइश नहीं है। अब ये खसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली बातें करते हैं। इसी तरह मेरी सुन लीजिए जरा, जो इन्होंने रिगिंग की बात की जी हिकमत अमली की आपने बात की ना कि इनके पास नहीं है तो प्लान भी नहीं है, ये पुरकशिश नारे भी लगा रहे हैं, फिर ये मकबूलियत इनको इतनी क्यों मिल रही है? लोग क्यों इनको सपोर्ट कर रहे हैं, इनके साथ क्यों चल रहे हैं? अगर आप समझ रहे हैं कि ये भी जाती किसी गम में जलसे जुलूस कर रहे हैं जैसे जरदारी साहब ने कहा। देखें, ये आप लोग मीडिया पे आप समझते हैं कि इनको बड़ी मकबूलियत मिल गई। लाहौर में 15 MNA की सीटें हैं। इनका जलसा अगर मैं मान भी लूँ कि 1 लाख लोगों पे था, जो कि मेरा ख्याल है 50-60 हज़ार से ज़्यादा नहीं था, तो 1 लाख वोट एक MNA के वोट नहीं है। मेरे 1.25 लाख से ज़्यादा वोट हैं। लाहौर के हर MNA के लाख वोट हैं।
1 MNA के वोट पूरे पंजाब में से ये इकट्ठे कर लें जान की बाजी लगा के, और फिर ये बोलें कि जी उस जलसे की वजह से हुकूमत चली जाएगी, कराची के जलसे की वजह से इनको कौन सी विटामिन की गोली मिल गई। इमरान खान साहब तो चैलेंज कर रहे हैं आप लोगों को बार-बार, वो तो कह रहे हैं KPK में करके दिखा दो। देखिए हमारा जलसे करने का वक्त गुजर गया, हम जलसे कर चुके, हमने अब काम करना है, हम इनकी बातों से इंटिमिडेट नहीं होंगे। हमारा इन्होंने कल कहा कि मेरे कंटेनर के बैठने, इन्होंने कल कहा कि मेरे कंटेनर पे बैठने से पेट्रोल सस्ता हो गया। मैं इनको दावत देता हूँ 4.25 साल और बैठ जाएं, लोड शेडिंग भी खत्म हो जाएगी। आप कह रहे हैं काम करना है आपने, और काम करने के लिए जाहिर है आपको वक्त चाहिए। मैं एक ब्रेक ले रही हूँ, लेकिन वो जो उन्होंने राइट लेफ्ट पे खान साहब और कादी साहब के जो लोग हैं उनकी की है ना, इस पे जरूर बात करेंगे। देखते रहिएगा समा, लेते हैं ब्रेक। अच्छा काजी फैज साहब, अभी जो राना साहब बात कर रहे थे, एक मैं वही जरा करना चाहूंगी कि इमरान खान और कादी साहब जो है ना वो दोनों स्टेटस को के बहुत खिलाफ है ना, उसकी बहुत बात करते हैं। लेकिन क्या कादी साहब को वो लोग नजर नहीं आते जो आप लोगों के राइट और लेफ्ट खड़े हुए होते हैं? वो तो स्टेटस को का सिंबल है, जैसे चौधरी बरादरान है, गुलाम मुस्तफा खर हैं, और वो सरदार आसिफ अहमद अली हैं, और भी कई हैं। तो ये लोग नजर नहीं आते ये बातें करते हुए आपको? देखें पारस, बात यह है कि ये मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ एक जिद्दोजहद है। इसके अंदर जो शरीक हैं वो अपने जो भी साबका कोई मामला अगर उनका है तो अदालतें मौजूद हैं और वो भी मौजूद हैं। एक तरफ आप निज़ाम की बात कर रहे हैं, एक तरफ आप हुकूमत के खिलाफ बात कर रहे हैं, दो बातें कर दी हैं। नहीं, उसके ज़िम्मेदार वो हैं। मैं पारस इसका एक मिसाल देती हूँ कि एक मोहल्ले में आग लगी है जी, और उस मोहल्ले में कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं कि जिन पर कुछ इल्ज़ामात हैं जी, तो आप क्या उनको मना कर देंगे कि उस आग बुझाने में वो शरीक ना हो? हर अदालतें मौजूद हैं जिसने जो किया है, और जब हम आएंगे रुथलेस अकाउंटेबिलिटी पता है ना। सिर्फ ये बता दें कि इन लोगों की मौजूदगी में क्या पाकिस्तान अवामी तहरीक ये कह सकती है कि वो स्टेटस को के खिलाफ है? क्या आप ये कह सकते हैं? सिर्फ ये बता दें। स्टेटस को ये निजाम है और इस निजाम को गिराने के लिए हम जंग लड़ रहे हैं, और जो इसके साथ आएगा हम उसको साथ लेके चलेंगे। अच्छा, ये लोग नहीं है जो आपके साथ हैं, या इन्होंने तौबा कर ली? मैं स्टेटस को क्या कह रहा हूँ, स्टेटस को निजाम को कह रहा हूँ, निजाम के बेनिफिशियरी हैं। उन लोगों को आपने साथ रखा, उसके लिए अदालतें मौजूद हैं और वो अपने किए का खुद जवाब दें, अपने किए का खुद जवाब। जो आग बुझाने आएगा वो आपके साथ शामिल हो जाए, चाहे उसकी कोई भी हिस्ट्री हो, चाहे वो किसी भी चीज का सिंबल रहा हो। हर पार्टी करप्ट नहीं होती, हर पार्टी के अंदर अच्छे लोग होते हैं, और अच्छे लोगों को हम वेलकम करेंगे इंशाल्लाह। सर यही तो हम कह रहे हैं, पार्टी करप्ट नहीं, लोग करप्ट होते हैं, यही बात मैं कर रही हूँ। जो करप्ट है ना, वो अगर किसी ने कुछ किया है तो वो भुगत लेगा, और रुथलेस अकाउंटेबिलिटी होगी। ठीक है, मैं आपसे भी यही पूछना चाह रही हूँ कि स्टेटस को जो है उसके हवाले से कहा जाता है कि आपकी पार्टी भी दो चार है, शाह महमूद कुरैशी साहब, ये जहांगीर तरीन साहब, आजम सवाती हैं, वो असद उमर भी हैं। तो क्या इन सब लोगों के होते हुए आप ये कह सकते हैं कि ये स्टेटस को तोड़ने के बाद दिल को लगती है, या कोई आपने वजीफा कर लिया है और दिल बदल दिए इन लोगों के? और इसमें आपको एक स्टेटिस्टिक्स देती हूँ। हमारी कोर कमेटी इज द हाईएस्ट बॉडी डिसीजन मेकिंग, उसके अंदर कोई 45 मेंबर्स हैं। 85% मेंबर, 85% मेरे जैसे हैं जो कभी पहले सियासत में नहीं थे, और मेजर डिसीजन मेकर्स हैं, जो मेजर डिसीजन मेकर होते हैं। हमारी गवर्नमेंट देख लें, केपी में मुराद सईद 25 साल का, आतिफ खान एजुकेशन मिनिस्टर, पहली दफा आया असेंबली में, पहली दफा वो शहराम तरक्की नेशनल असेंबली में है ना जी, नेशनल असेंबली में, लेकिन प्रोविंशियल असेंबली में मैं आतिफ खान कह रही हूँ, एजुकेशन मिनिस्टर है। तरक्की जो है वो सेहत के मिनिस्टर हैं, और बहुत से ऐसे हैं जो कि ऐसे लोग हैं जिनकी एजेस देख लें, जिनका प्रीवियस एक्सपीरियंस देख लें, पहली दफा आए। वहां बहुत एक्सपीरियंस्ड और लोग थे जो हमने नहीं एज मिनिस्टर्स रखे, तो हमने तो प्रूव कर दिया कि जो मेरिट पे आएगा, रिगार्डलेस वो बूढ़ा है, जवान है, पुराना है, नया है, अगर वो अच्छा है तो वो आगे जाएगा, क्योंकि वो तब्दीली को सपोर्ट कर रहा है। ठीक है, उसकी सब तारीफ करते हैं, लेकिन आतिफ का जो आपने नाम लिया, जो आपके एमपीए हैं, केपीके के हवाले से आप बात कर रही हैं, वजीर हैं, तो वो उन पे भी काफी इल्जामात लगे हुए हैं ना, वो भी आपको पता होंगे जो उन पे इल्जामात लगे कि उनके भी कुछ ताल्लुकात है सिफारतकारों के साथ वगैरह, कुछ इस तरह के। आप कोई एक इल्जाम मुझे बता दे। आतिफ तो बेचारा मेरे साथ, मैं उसको रोज देखती हूँ, और जितना उसने इस वक्त एजुकेशन में किया, और मैं किसकी बात कर रही हूँ। अच्छा, उन्होंने खत भी लिखा था ना मेरे साथ, आपकी जो किताबें हैं उनको हिस्सा बनाया जाए निसाब का।
یہ مجھے ایبسولوٹلی اس کے ضرور کیا ہوگا, پتہ نہیں ان کے بارے میں نہیں. لیکن پارس, قادری صاحب کی کوئی نالج پہ آپ کو شک ہے؟ نہیں, ان کی تو بات نہیں کری, میں تو آپ کی میں کوئی شک ہے؟ کل کو اگر آپ اچھی کتاب لکھے اور میں ریکمینڈ کر دوں, سوال کیا ہے, قادری صاحب ہی کیوں, ان کی نالج پہ شک نہیں ہے, قادری صاحب ہی کیوں؟ قادری صاحب کے علاوہ بھی بے شمار کتابیں ہم نے رکھی ہیں اس پہ, لیکن یہ نیوز بنی ہے. جو اچھی کتاب آئے گی جو کسی بھی اسکالر کی ہوگی, ہم کیوں نہیں ایکسپٹ کریں گے؟ مجھے بتا, قادری صاحب کے اسپیشلی یہ لیٹر جاری کرے کہ قادری صاحب کی کتابوں کو, تو تھوڑا سا یہ پھر یہاں پہ کوشچن میں اس میں بالکل کلیئر کروں گی. اس وقت نہ صرف قادری صاحب کی, عاطف کی آپ جب سے آیا ہے, عاطف کی آپ نوٹیفیکیشنز دیکھ لیں کتابوں کے بارے میں, اس نے انگریزی سے لے کے پشتو سے لے کے اتنی نوٹیفیکیشنز دی ہیں. ون آف ہز ایم از کہ تمام نالج دنیا میں جہاں بھی ہے وہ لائبریریز میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس میں ایڈ کروں گا ون لائنر دے دیں. یہ ایک لائنر صرف کہ ڈاکٹر طاہر القادری دنیا کی واحد شخصیت ہیں کہ ان کی زندگی میں ان پہ پی ایچ ڈیز ہو رہی ہیں, دنیا کی مختلف یونیورسٹیز میں پی ایچ ڈیز ہو رہی ہیں. میں نے کہا کہ صرف قادری صاحب ہی کیوں, اور بھی بڑے بڑے لوگ ہیں, انہوں نے وضاحت کر دی کہ اور لوگوں کی بھی کی ہیں. ٹھیک ہے رانا صاحب, بالکل ہم تو خود انہی کی تعریف کرتے ہیں. رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو اسٹیٹس کو, یہ وہ چیز ہے جس کی بنیاد پر آپ پہ نا یہ تنقید کے تیر برسائے جا رہے ہیں کہ جو باتیں ابھی ہوئی ہیں اگر یہ سچی ہیں اور اگر یہ سچی نہیں ہیں, دونوں صورتحال میں کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں, طاہر القادری صاحب کے بارے میں میرا امپریشن چند دن پہلے بالکل تبدیل ہو گیا. میں یہ صاحب جو بیٹھے ہیں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو وہ منہ کا تھوک اور پسینہ پونچھ کے اپنے ٹیشو جو تقسیم کر رہے تھے خواتین میں, اور وہ خواتین ان ٹیشوز کو حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے برتری کی کوشش کر رہی تھیں, وہ کون سا اسلام اور کون سی تہذیب وہ سکھا رہے تھے؟ اگر انہوں نے 1000 کتابیں لکھی ہیں اور وہ اپنا تھوک اور اپنا پسینہ تقسیم کر رہے ہیں, اور ان عورتوں اور بچوں کو کون سی دنیا کی تہذیب ہے جو 50 دن بارش میں اور دھوپ میں ان کو اپنی ڈھال بنا کے اپنے یہ تہذیب 1000 کتابیں لکھنے والا بندہ کرتا ہے. ٹیشو والی بات سیاسی شعور ہے, نہیں بچوں کے حقوق پامال نہیں ہو رہے. ٹیشو والی بات سیاسی شعور ہے, وہ انہوں نے ٹیشو کا ذکر کیا کہ اپنا پسینہ یا جو کہہ رہے ہیں اس کے بعد سب نے بانٹ دیا. وہ تھوڑا میں شروع میں چونکہ ان کی آواز مجھے نہیں آ رہی تھی, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ ان کی آواز کٹ رہی ہے. میں پھر سے کہہ دیتا ہوں, ٹیشو والی بات عقیدت ہے, سیاسی شعور نہیں ہے. دیکھیں, سیاسی شعور ڈاکٹر طاہر القادری نے, اور جہاں انہوں نے عورتوں اور بچوں کی بات کی ہے, تو کیا اس ملک میں عورتوں کے حقوق, بچوں کے حقوق پامال نہیں ہو رہے؟ رانا صاحب بتائیں. دھرنوں کے اندر دنیا کی کون سی تہذیب اجازت دیتی ہے کہ دودھ پینے والے بچے جو ماں کے سینے کے ساتھ لگے ہوتے ہیں, ان عورتوں کو جن کو اپنے گھر میں اور ان کی دیکھ بھال ہونی چاہیے, بچے چھوٹے ماں کے بغیر نہیں رہ سکتے. یہ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ ذلیل کرتے ہیں, کے خلاف بات نہ کریں. آپ پھر کہتے ہیں کہ وہ بہت بڑے عالم ہیں اور انہوں نے 1000 کتاب لکھی ہے. یہ سودا نہیں. مجھے بتائیں کہ اس 1000 کتاب کا کیا فائدہ جس شخص کو یہی نہیں پتا کہ کون سی عورت کو کس وقت اپنے گھر میں رہنا چاہیے, اور پھر وہ تھوک اور پسینہ ان کو تقسیم کر رہے ہیں. قابل شرم بات ہے. رانا صاحب یہ آپ کا سبجیکٹ نہیں ہے, اس پہ مغز ماری کی کوشش نہ کریں. قوم بری طرح رد کر دے گی. یہ پاکستان کو کون سی تہذیب دیں گے؟ آپ کو مجھے بڑا اچھا لگا, آپ کو بچوں کی بڑی فکر ہے. یہ جو دھرنے میں بچے ہیں ان کی تو بڑی فکر ہے. آج لاہور کے ہاسپٹل سے جو 2 نومولود بچے اغوا ہوئے, ان کے بارے میں کچھ کہیں گے آپ؟ ان کی فکر ہے. بڑا افسوس ہے, نہیں ہونا چاہیے, اور وہ ہوا ہے اور پہلے بھی ہوتا رہا, وہ پکڑے جائیں گے. ہماری پوری کوشش ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ ایک بڑے ایشو کو بھاول نگر میں 200 بچوں کے قریب مر گئے, ان کا بھی افسوس ہوگا, کچھ کریں گے نہیں یا صرف افسوس؟ جی ہاں, دیکھیں ہمارے ہاں بہت سے مسائل ہیں, لیکن ایک لیڈر جو پاکستان کی تقدیر بدلنے کے لیے آ رہا ہے, وہ اس کا طرز عمل کیا ہے اور وہ آگے قوم کے لیے کرے گا کیا. اسی طرح سے آپ پی ٹی آئی کا آپ دیکھ لیں, پرائم منسٹر کا ہز ہائینس ہونا بھی ہے. یہ تو جمہوریت میں بادشاہت قائم کیے ہوئے ہیں, کون سی جمہوریت ہے؟ آپ بڑے اچھے سوال کر رہی تھی کہ ان کے ساتھ جو لیفٹ رائٹ بندے کھڑے ہیں, یہ کہہ رہے تھے جی وہ آگ بجھانے والے ہیں. یہ تو وہ لوگ ہیں جو کہہ رہے تھے 10 مرتبہ مشرف کو ہم بنائیں گے پریزیڈنٹ. یہ تو آگ لگانے والے ہیں. یہ آگ لگانے والے لوگ جو پاکستان کی ریجیکٹڈ لاٹ ہے, جن کو پاکستان کے عوام نے دھتکار دیا, وہ آگ بجھانے والے بن جائیں گے. اپنے رائٹ لیفٹ دیکھ لیں, آپ کے رائٹ لیفٹ کون کھڑے ہوتے ہیں, وہ کس کی بات کی؟ ایک آرمی دیکھیں, بات یہ ہے کہ آج پاکستان کو اس کی جگہ پہ آپ بیج دوسرے کو لگائیں, ہوا میں پاکستان کو, اور یہ سارے معاملات آپ نے کیے ہیں. اور آرٹیکل 6 نواز شریف پہ لگنا چاہیے. نواز شریف صاحب نے ماشاءاللہ لگوایا تھا. رانا صاحب کا جواب سنتے ہیں. یہ بڑی سطحی باتیں ہیں. میں ان سے ہٹ کے آج کو کہوں گا کہ دھرنے جو ہیں
احتجاج جو ہے جمہوریت کے اندر ہم اس کو مانتے ہیں، احتجاج ہونا چاہیے، لیکن احتجاج کا ضابطہ اخلاق بھی ہونا چاہیے۔ دھرنا جو ہے وہ احتجاج نہیں ہے، ہونا چاہیے۔ اچھا رانا صاحب، احتجاج ہونا چاہیے تو احتجاج وہ گو نواز گو کا نعرہ لگا کے کیا جا سکتا ہے؟ جو مرضی کریں اپنے جلسوں میں، ہم ان کو کچھ نہیں کہتے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب یہ دھرنا دے کے بازو مروڑ کے کوئی فیصلہ کروانا چاہیں گے تو وہ احتجاج نہیں ہے، وہ بدماشی ہے۔ اگر یہ بازو مروڑ کے وہاں بیٹھ کے فیصلے کروائیں گے وہ جمہوریت نہیں ہے، وہ جمہوریت نہیں ہے۔ اور وہ آج پاکستان کی معیشت کو برباد کر رہے ہیں۔ ایک نئی حکومت آئی ہے جو پاکستان کے اندر تبدیلی لانا چاہتی ہے، قتل کیے گئے ہیں، اس پہ اعتراض ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ رانا صاحب سے ایک سوال پوچھتا ہوں پوری قوم کہ آج کے دن تک یہ پتہ نہیں لگا سکے کہ سانیہ ماڈل ٹاؤن پہ گولی کا آرڈر کس نے دیا؟ وہ بازو مروڑ ہے، آپ جو گدی سے زبانیں کھینچنے کی بات کر رہے ہیں وہ ہم نے گدی سے زبان کھینچنے کی بات اس لیے کی کہ ہم نے پہل نہیں کی۔ جو سابق صدر ہیں انہوں نے نہیں، سابق صدر صاحب نے بات کا آغاز کیا، وہ آپ نے شروع میں بیان کر دیا تھا، آپ نے شروع میں بیان کر دیا تھا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ زبان اگر کوئی زبان درازی کرے گا تو ہم پاکستانیت کی بات کی تھی، اس پہ بیان دے رہے تھے۔ کون سی پاکستانیت؟ انہوں نے ان کی پاکستانیت ساری قوم جانتی ہے۔ یہ پاکستان کا پیسہ لوٹنا یہ پاکستانیت ہے، سرے محل بنانا پاکستانیت ہے، اور سوئس بینک بھرنا یہ پاکستانیت ہے۔ یہ سب باتیں ہیں، ان کے ثبوت کہاں ہیں؟ آپ مجھے بتائیں تھر میں جو اتنے بچے مر گئے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ٹھیک، کتنے بچے مر گئے؟ لوگ کہتے ہیں کینیڈا کا پاسپورٹ اپنے پاس رکھے نا، پاکستان کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ کینیڈا کا پاسپورٹ پاس رکھنا آئینی اور جمہوری حق ہے، یہ ترمیم کر کے ختم کر دیں اس چیز کو۔ یہ اتنا گھسا پٹا سوال ہے کہ اس کا میں جواب درجنوں دفعہ سینکڑوں دفعہ دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، قاضی صاحب نے کہا لوٹ مار کی ہے انہوں نے جو، وہ بھی مجھے پتا ہے، جو کرپشن کی ہے وہ بھی مجھے پتا ہے۔ باتیں تو ہو رہی ہیں لیکن تھوڑے اگر آپ ثبوت سامنے ان چیزوں کے رکھ دیں تو آپ کو زیادہ سوال نہیں کرنا پڑے گا۔ آگے جلسے آ رہے ہیں، ساری قوم کو ہم ثبوت بھی فراہم کریں گے، ایک چیز سے واقف ہے، آ جائے گا جلد قوم کے سامنے۔ ٹھیک ہے، میرا ایک سوال، میں پہلے آپ سے یہ سوال کرنا چاہ رہی ہوں، عمران خان صاحب اور قاضی صاحب جو ہے وہ شریف برادران پر کافی تنقید کرتے ہیں۔ پرویز رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انگلینڈ میں میاں صاحب کا نہ کوئی کاروبار ہے اور نہ ہی وہ ٹیکس پیئر ہیں، جھوٹ بولنے پر آپ عوام سے معافی مانگیں۔ جب آپ نے یہ بات کر دی ہے تو آپ ثبوت بھی ساتھ لے آئیں تاکہ معافی نہ مانگنی پڑے۔ جی، ثبوت کے لیے آپ کو چاہیے ایک نیب جس میں 71 کیسز ابھی بھی پڑے ہوئے ہیں، اور پرسوں آگے اخبار میں کہ وہ دبا دیے گئے کیونکہ خورشید شاہ صاحب کے 2 پڑے ہیں، ان کے 71 پڑے ہیں، اور انہوں نے قمرالزمان کو اوپر لگایا ہوا ہے جو کہ کورٹ مارشل میں ان کا نام تھا، اور ہم نے ان کے خلاف پوری آواز اٹھائی تھی لیکن ہمارا نہیں۔ اگر آپ ایک انڈیپینڈنٹ نیب وہاں رکھ دیں گے تو آپ کو باہر کیا یہاں کے کیسز جو ہیں حدیبیہ مل اور سب پروون ہے، ایفیڈیوٹ لکھا ہوا ہے ان کے سمدھی نے کہ جی انہوں نے منی لانڈرنگ کی، بی بی سی نے اس پہ ڈاکیومنٹری کی، انہوں نے بی بی سی کو سو بھی نہیں کیا۔ میرا سوال صرف آپ سے ختم ہو گیا، ایک سیکنڈ، بازو مروڑنا یہ غلام رکھنا چاہتے ہیں، اپنے وفادار رکھنا چاہتے ہیں ہر محکمے میں۔ صرف کہ کیا عوام کی آواز اٹھانا اور بار بار کہنا بازو مروڑنا ہوتا ہے؟ یہ جمہوریت ہے۔ ٹھیک، کسی اگلے پروگرام میں پھر آپ کا یہ سوال جو ہے اس کا جواب ضرور لیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا، رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، رانا افضل صاحب، قاضی فیض صاحب بہت شکریہ، اور اندلیب صاحب آپ کا بھی شکریہ۔ اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔